أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وأولاده المعصومين صلوات الله عليهم أجمعين الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يعدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا اجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ومولانا حبيبنا وحبيب قلوبنا شفيعنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وآله الأطيبين الأطهرين الأجمدين الأمجدين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة على منكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وكلامه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قول ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما آپ تمام حاضرین کی صحت اور سلامتی کے لیے مقامات مقدسہ کی حفاظت کے لیے مجاہدین اسلام اور مدافعین حرم اہل بیت کی کامیابی و کامرانی کے لیے دشمنان دین یزیدیت ناسبیت خارجیت کی نیستی اور نابودی کے لیے تعجیل ظہور امام زمان کے لیے ہمارے ملک کے استحکام کے لیے مریضوں کی شفا یابی کے لیے آپ کی ان مجالس میں شرکت کی قبولیت کے لیے علماء کرام مراجع کرام رہبر عظیم الشان عزاداران سید الشہداء ماتمداران مظلوم کربلا محبین اہل بیت زائرین سید الشہداء کی توفیقات خیر میں اضافے کے لیے ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک صلوات واجب الاحترام معزز و مکرم حاضرین مجلس محبان اہل بیت پیروان مکتب ولایت عاشقان مکتب شہادت ان پانچ روزہ مجالس کے لیے عنوان گفتگو ہے معیار توحید و شرک در قرآن و اہل بیت یعنی اہل بیت اور قرآن کی نگاہ میں معیار و ملا کے توحید و شرک کیا ہے اس عنوان کو موضوع سخن قرار دینے کا مقصد یہ ہے
کہ ہم قرآن اور اہل بیت کی نظر میں توحید اور شرک کے معیار اور ملاک کو پہچانیں اور پھر اپنی زندگیوں میں وہی توحیدی عقیدے کو اسی عقیدہ توحید کو نافذ کریں جس کا تقاضا قرآن اور اہل بیت کرتے ہیں۔ حالات و واقعات کے تناظر میں بڑا اہم موضوع ہے اور بڑا حساس موضوع ہے۔ اس کی حساسیت کا پہلو ایک یہ ہے کہ عقیدہ توحید کی درست شناخت ضروری بھی ہے اور ہماری سعادت یا شقاوت میں بنیادی کردار بھی ادا کرتی ہے۔ کیسے؟ اگر ہم ماضی پہ نظر دوڑائیں تو کچھ لوگوں نے اسی عقیدہ توحید کی بنیاد پر عالم اسلام کی اکثریت کو دائرہ دین سے خارج کیا۔ آپ کو اس بات سے آشنائی ہے کہ عقیدہ توحید کو ہی بنیاد بنایا گیا اور کچھ لوگوں کو کافر اور کچھ لوگوں کو مشرک کہا گیا، اور آج بھی ان کے عقائد وہی ہیں۔ آپ اگر سرزمین وہی مکہ اور مدینہ جائیں تو ان کا رویہ جو وہ آپ کو زیارت پیمبر خدا اور زیارات قبور بقی ائمہ طہار کی قبور سے روکتے ہیں، اصحاب منتجبین رسالت مآب کی قبور کی زیارات سے روکتے ہیں، مثلا زیارت حضرت حمزہ سے روکتے ہیں یا دوسری زیارات سے، تو ان سب کے پیچھے ان کا ایک عقیدہ اور نقطہ نظر ہے۔ یہ روکنا صرف ان کا کچھ سیاسی موقف نہیں ہے، چونکہ انہیں اس سے کیا نقصان ہے، اس کا مقصد ان کے نقطہ نظر میں یہ کام جو ہم انجام دیتے ہیں زیارات قبور، ایک تو مردہ پرستی ہے اور دوسرا ان کے نزدیک انہیں پکارنا یا ان سے استعانت مدد چاہنا یا انہیں وسیلہ بنانا، ان کے نزدیک یہ بھی شرک در توحید ہے، ایسا ہی ہے نا۔ لہذا اسی بنیاد پر وہ روکتے بھی ہیں، فتوے بھی لگاتے ہیں اور بعض اوقات امر بالمعروف اپنے عقیدے میں توبیخی یعنی عملی کرتے ہیں۔ تو یہ سارے ان کے اعمال کی اساس اور بنیاد عقیدہ توحید میں وہی انحراف ہے۔ ہمارے نزدیک ان کے عقیدہ توحید کے سمجھنے میں جو انہیں اشتباہ ہوا، اسی کی اساس اور بنیاد پر اتنے بڑے فتوے اور اتنے بڑے شنیع اور کبھی اعمال انہوں نے انجام دیے کہ تاریخ میں درج یہ ظلم و ستم اور جبر کی جو داستان ہے اسے آپ پڑھیں، کہ اسی کی بنیاد پر عقیدہ توحید میں انحراف کی بنیاد پر لاکھوں مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا، انہیں شرک کا فتویٰ لگا کر، اسی کی بنیاد اور اساس پر حتیٰ قبور ائمہ کو مسمار بھی کیا گیا۔ دنیا کے پریشر سے اکثریت مسلمین کا چونکہ سرکار دو عالم کی نسبت حساسیت زیادہ ہے، اس وجہ سے وہ یہ کام نہ کر سکے، اس وجہ سے، ورنہ ان کے عقیدے میں یہ گنبد خضرا بھی ناجائز ہے، یعنی شرعاً ان کے نقطہ نظر میں۔ اسی طرح کربلا پہ حملے کیے گئے، نجف حملے کیے گئے، یہ تمام تاریخ میں موجود ہے، اس سب کی بنیاد اور اساس اور اسی کا تسلسل آج بھی جاری ہے۔ مثلا آپ یہ دیکھتے ہیں کہ مختلف ممالک پر جو حملے وہ کر رہے ہیں، ان کی اساس اور بنیاد یہی عقیدے کا انحراف ہے۔ ان کے نزدیک کلمہ توحید کو پوری دنیا میں نافذ ہونا چاہیے اور اس کے نفاذ کے لیے ضروری ہے کہ جو ہم عقیدہ توحید رکھتے ہیں یعنی وہی نافذ ہو۔ اگر وہ نافذ نہ ہو تو تمام مسلمین ان کی نظر میں مشرک ہیں اور شرک کر رہے ہیں، یہ بنیادی طور پر ان کی کتابوں میں موجود وہ عقائد ہیں جن کو انہوں نے اپنی کتابوں میں درج کیا ہے، اور اسی کی بنیاد پر مسلمانوں کا قتل عام کرنا ان کے نزدیک کوئی باعث ننگ و آر نہیں، باعث فخر و مباحات ہے۔
کیوں؟ یہ ہے بنیادی انحراف کہ ان کے عقیدے میں ہم جنہیں مار رہے ہیں وہ مسلمان ہی نہیں. آپ کو پتا ہے کہ میڈیا پہ آ کے ان کے ہم فکر لوگ یہ جملے دہراتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ کو کہ کسی مسلمان کا قتل جائز نہیں ہے. تو پھر قتل کیوں کر رہے ہیں؟ توجہ ہے، کیوں قتل کر رہے ہیں؟ یہ بنیادی باتیں آپ تک پہنچانی ہے تاکہ آپ کو پتا ہو کہ یہ موضوع، یہ عنوان گفتگو رکھنے کا مقصد کیا ہے. اس کا مقصد اندر اور باہر دونوں انحرافی نظریوں کا مقابلہ کرنا ہے توحید کے حوالے سے. تو ایک کامل خاکہ جب تک آپ کے سامنے نہ ہو وہ موضوع واضح نہیں ہوگا اور مقصد واضح نہیں ہوگا. تو میں جو عرض کر رہا ہوں کہ انہوں نے اسی عقیدہ توحید کی انحراف کی بنیاد پر، یہ جو میڈیا پر وہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کا قتل جائز نہیں ہے یا مسلمان کا قتل کرنے والا دائرہ دین سے خارج ہے، اس کو کہتے ہیں لیکن ان کے عقیدے میں جنہیں وہ قتل کر رہے ہیں وہ مسلمان ہی نہیں. یعنی پہلے دائرہ دین سے نکالا، پھر اسے قتل کرنے پر لوگوں کو آمادہ کیا اور لوگوں کو انحراف میں لا کر نوجوانوں کو یہ کہا جنہیں قتل کرنے جا رہے ہو یہ دائرہ دین سے خارج ہیں. تو یہ بنیاد اور اساس بھی عقیدہ توحید کی کج فہمی، غلط فہمی اور انحرافی فکر کا نتیجہ ہے. لہذا عقیدہ توحید جتنا اہم ہے اتنا حساس ہے. عقیدہ توحید کے حوالے سے ہمیں ہر وقت یا کم از کم اپنی زندگی میں ان دلائل کو اپنے پیشے نظر رکھنا چاہیے جن دلائل کی بنیاد پر ایک فرد مسلمان خدا پرست بنتا ہے. وہ عقائد اور حقائق دلائل کی بنیاد پہ ہونے چاہیے، وہم و خیال کی بنیاد پہ نہیں. تقلیدی بھی نہیں ہونے چاہیے، تحقیقی ہونے چاہیے. یعنی آپ کا نقطہ نظر عقیدہ توحید کے بارے میں تقلیدی نہ ہو. یہ ممکن ہے کہ آپ کسی کے نقطہ نظر کو قبول کریں لیکن وہ بھی اس لیے نہیں کہ اس کا ہے، اس لیے کہ وہ دلائل اور حقائق کے مطابق ہے. اسی لیے اصول دین میں تقلید نہیں، تحقیق ہے. ذرا توجہ فرمائیں گے، اصول دین میں تقلید نہیں تحقیق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ خدا یہ نہیں چاہتا کہ مجھے آنکھیں بند کر کے مانو. پروردگار عالم ہم سے یہ تقاضا نہیں کرتا کہ بغیر دلائل کے مجھے قبول کر لو. قرآن مجید پڑھیں، خداوند متعال نے دلائل ہی توحید کے دیے ہیں نا، کہ یہ آسمان کا چھت دیکھو، یہ زمین کا بچھونا دیکھو، یہ سمندروں کی طغیانی دیکھو، یہی ہے نا، یہ آفتاب و مہتاب دیکھو، یہ سیارے اور ستارے دیکھو، یہ سب کچھ دیکھنے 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 کی تاکید کیوں ہے؟ خدا کہتا ہے ان آنکھوں سے دیکھ کر دل کی آنکھوں میں اسے لے جاؤ. دیکھو آنکھوں سے، سمجھو عقل سے. میں نے ایک بات کہی جلدی میں کہی اور آپ متوجہ نہیں ہوئے. آنکھیں دکھاتی ہیں سمجھاتی نہیں، دکھاتی آنکھیں ہیں سمجھاتا ذہن ہے. دو اور دو چار ہیں، دو اور دو چار ہیں. یہ چار ہونے کا حکم یہ آپ دیکھ کر لگا تو رہے ہوتے ہیں لیکن دیکھ کر جو آپ کو اس بات کے حکم لگانے پہ آمادہ شے کرتی ہے وہ ہے عقل. خارج میں چار نہیں ہیں، خارج میں چار چیزیں ہیں. چار آپ کے پاس ہیں، وہ فور، وہ جوفت، وہ آپ کے ذہن کے مطابق عقل حکم لگا رہی ہے، عقل. ورنہ خارج میں تو آپ کو چار پانچ چھ نظر ہی نہیں آئیں گے. آپ کہیں گے یہ تو ہیں، آپ کو میں کہوں یہ چیزیں شمار کریں تو چیزیں شمار کر رہے ہیں. جو شمار کر رہے ہیں وہ باہر نہیں، وہ آپ کی عقل ہے. توجہ ہے؟ تو حکم عقل لگاتی ہے. توجہ ہے میری بات پہ؟ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ مادی چیزوں کے ساتھ دیکھنے کے باوجود بھی ضروری نہیں انسان سمجھ جائے، چونکہ حقائق کو دیکھا نہیں جاتا، حقائق کو سمجھا جاتا ہے. توجہ ہے؟ اسی لیے پروردگار عالم نے کہا تم آسمان کا چھت، زمین کا بچھونا، یہ کائنات کو دیکھ کے
تم کوئی تدبر اور تفکر نہیں کرتے؟ میں قرآن کی آیت کی میں ترجمہ کر رہا ہوں، تدبر نہیں کرتے، دیکھتے ہو اور تدبر نہیں کرتے، دونوں جملے ہیں نا، دیکھتے ہو اور تدبر نہیں کرتے. اللہ کہتا ہے دیکھو آنکھوں سے اور پھر غور و فکر کرو. یہ تمہاری آنکھیں تمہیں اس بات پہ آمادہ کرتی ہیں، اس کائنات میں دیکھو اور پھر سمجھو. کیا سمجھو؟ کہ یہ جو ہے یا تو خود بنی ہے یا کسی نے بنائی ہے، اور عقل اس کی تائید نہیں کرتی کہ کوئی شے خود بن جائے. میری بات نہیں پہنچی ہے؟ اگر عقل سلیم ہے، عقل درست ہے، فطرت سلیمہ ہے، تو وہ مان ہی نہیں سکتی کہ کوئی شے وجود میں آ جائے اور اس کی علت موجود نہ ہو. چونکہ اگر بغیر، بڑی مہربانی، صلی علی محمد و علی محمد وعجل فرجا. چونکہ اگر آپ اس قانون کو مان لے کے ہر شے خود وجود میں آ رہی ہے، میں دلیل دے رہا ہوں، اگر آپ اس کو مان لے کے ہر شے خود وجود میں آتی ہے، تو پھر ایک بیج بو اس سے کوئی دوسرا پھل آ جائے. آپ نے توجہ نہیں فرمائی. آپ بیج اور بوئیں، پھل اور ہو جائے، ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا نا. آپ اس نظم کائنات میں دیکھیں کہ اگر آپ دیکھیں گے نا، جو آپ کے سامنے شے، اس کے پیچھے ایک سبب ہے. وہ سبب نہ ہو تو یہ مسبب نہیں ہوگا، وہ علت نہ ہو تو یہ معلول نہیں ہوگا، وہ سانے نہ ہو تو یہ مصنوع نہیں ہوگا. بس ہماری عقل جب حکم کرتی ہے کہ کوئی شے خود نہیں ہے، تو اسے جب وسعت عقل دیتی ہے تو کہتی ہے جب چھوٹی سے چھوٹی شے خود نہیں بنتی، تو یہ کائنات خود کیسے وجود میں آ سکتی ہے؟ ایک صلوات پڑھ لے بلند آواز ہے. بابا سے بلند صلوات، صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج. تو یہ بنیادی باتیں جو آپ کی خدمت عالیہ میں عرض کر رہا ہوں. میں نے عرض کیا کہ عقیدہ توحید میں اب ہم نے وہ دلائل توحید بھی، حقائق توحید بھی، اور پھر معیار توحید و شرک. توجہ رہے میری طرف، ہم نے ان لوگوں کا بھی جواب دینا ہے. اول مجلس میں بتا رہا ہوں تاکہ آپ پانچ دن، آپ کے سامنے ایک خلاصہ آ جائے اور انشاءاللہ اسی کو سلسلہ آگے بڑھتا رہے. ہم نے ان پانچ روزہ مجالس میں جہاں توحید کے دلائل سمجھنے ہیں، توحید کے دلائل کے بارے میں قرآن اور اہل بیت سے رجوع کرنا ہے، وہاں ہم نے معیار شرک میں دوسروں کے دلائل رد کرنے ہیں. ہم نے قرآن مجید فرقان حمید سے ثابت کرنا ہے، جسے وہ شرک کہہ رہے ہیں اگر اسے ماننے والا مشرک ہے تو ہر شخص مشرک ہو جائے گا. ثابت کریں گے کہ اسباب کائنات میں ان اسباب کی حیثیت کیا ہے، کیا اسباب کائنات میں ان اسباب کے بغیر امور زندگی چلتے ہیں؟ اگر چلتے ہیں تو ہم مشاہدے سے دلیل مانگیں گے. توجہ ہے؟ ان حقائق کو پیش کریں گے، ان حقائق کو قرآن سے پیش کریں گے، پھر اولیاء الہی، انبیاء الہی سے استعانت، مدد چاہنا، انہیں توسل، ان سے وسیلہ بنانا، ان کے توسل سے دعائیں کرنا، اور پھر ان کا خارق الامور، خارق عادت، یعنی عادت سے بلند چیز ہے جو عادتاً نہیں ہوتی، آیا یہ انجام دینے کی صلاحیت، اہلیت، ولایت اللہ نے انہیں دی ہے یا نہیں؟ اگر دی ہے تو صرف زندگی میں منحصر ہے یا نہیں؟ ان کی زندگی اور موت ایک جیسی ہے. توجہ ہے؟ یہ تمام مسائل کوشش کریں گے. ممکن ہے کہ سب پہ ایک خمسے میں بات نہ ہو سکے، لیکن سلسلہ جاری رہے گا تو انشاءاللہ ترتیب بار بات آگے بڑھتی رہے گی. آج آپ سب سے انشاءاللہ وہی معیار توحید و شرک عنوان تو رہے گا، لیکن آج ایک خاص مناسبت ہے، خاص، اور آپ جانتے ہیں وہ خاص مناسبت کا مجھے راستے میں ہی بتایا گیا، لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے وہ توحید اور شرک کے معیار کے ساتھ ساتھ کم از کم توحید کے پہلو میں اس ہستی کا تذکرہ ہو جائے. اور وہ ہیں کہ امام الرؤوف، امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام. ایک روایت کے مطابق، آپ جانتے ہیں ان کی شب شہادت سے بھی منسوب ہے روایت، 17 سفر ہے، 29 سفر ہے اور 23 ذی قعدہ ہے، تو اس لیے ایک مناسبت ہے اور روایات بھی ہیں. اور جیسا کہ برصغیر یا لکھنؤ وغیرہ میں انہی ایام کو زیادہ منایا جاتا تھا، اب
جس عنوان سے بھی، لیکن ایک مناسبت ہو تو اس مناسبت سے تذکرہ ہو جانا چاہیے۔ میں نے عرض کیا آپ کی خدمت عالیہ میں کہ مسئلہ توحید و شرک اہم بھی ہے اور حساس بھی ہے، سینسیٹیو بھی ہے، اس کو اس کے دلائل کے ساتھ سمجھنا۔ اب دوسرا پہلو بیان کرتا ہوں، اب ہمارے ممبروں پر بھی ایک مشکل آ پڑی کہ یہی توحید کے بارے میں انحرافی نظریہ جیسے ادھر لوگوں کو راہ حق سے ہٹانے کا سبب بنا، کچھ لوگوں کو ادھر راہ حق سے ہٹانے کا سبب بنا، کچھ نے توحید میں افراد کیا، کچھ نے ولایت میں افراد کیا، افراد کا معنی سمجھتے ہیں زیادتی کی، کچھ نے توحید کے نقطہ نظر میں زیادتی کی، یعنی توحید کا دائرہ اپنے نقطہ نظر سے اتنا وسیع کیا کہ ہر شخص کو مشرک بنا دیا، توجہ ہے۔ اور کچھ لوگوں نے ولایت کی کج فہمی کی وجہ سے ولایت کا دائرہ اتنا وسیع کیا کہ عظمت توحید اور عقیدہ توحید ہی مشکوک کر دیا ولایت کے نام پہ۔ یہ دونوں سے ہمیں بچنا ہے، توجہ ہے، ان دونوں سے دوری اختیار کرنی ہے، چونکہ راہ ہدایت راہ وسط ہے جس میں نہ افراد توحید میں ہے نہ افراد ولایت میں ہے۔ ہم نے ولایت کا بھی وہی نقطہ نظر ماننا ہے جو قرآن اور اہل بیت نے دیا، اور ہم نے توحید بھی ویسی قبول کرنی ہے جیسی قرآن اور اہل بیت دیتے ہیں۔ اور میں نے یہ جملے اور جگہوں پر بھی عرض کیے ہیں، مقدمہ تنگ آپ سے بھی عرض کر دیتا ہوں، یاد رکھیں اگر آپ راہ ہدایت پہ رہنا چاہتے ہیں نا تو سکلین کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ متوجہ ہو گئے ہیں آپ؟ سکلین کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ سکلین سے میری مراد کیا؟ قرآن اور اہل بیت، چونکہ سرکار نے امت میں صلی اللہ محمد وآل محمد وعجل فرج، سرکار دو عالم نے امت میں یہ دونوں چھوڑی ہیں، ایک نہیں، میرا پورا اشرہ ہے حدیث سکلین پر کہ سرکار دو عالم نے ان لفظوں سے چھوڑی ہے کہ انی تارک فیکم السکلین کتاب اللہ وعترتی اہل بیت، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک نہیں۔ چلیں آپ محظوظ بھی ہو جائیں گے، جلدی میں جملہ آگے بھی بڑھے گا، سرکار نے فرمایا میں دو چھوڑ رہا ہوں، بس جو کہے مجھے ایک کافی ہے، سمجھ لینا اس کے پاس رسول کی چھوڑی نہیں ہے، کیونکہ سرکار نے ایک نہیں چھوڑی ہے، دو چھوڑی۔ اور کیا فرمایا؟ فرمایا جب تک ما ان تمسک تم بحمل قضل بعدی ابدا، جب تک ان دونوں سے تمسک رکھو گے قرآن اور اہل بیت سے، ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، یہی فرمایا نا۔ تو سرکار نے ہمیں دو دی ہیں، اور فرمایا دونوں کا دامن تھامنا، تو دامن تھامنے کا کیا معنی؟ سنیے گا، بتایا کہ اگر کوئی عقیدہ لینا ہے تو دونوں سے لینا، اصول دین میں بھی ان کی اتباع کرنا اور فروع دین میں بھی ان کی اتباع کرنا، توجہ نہیں ہے، ان کا دامن تھامنے کا معنی ہے ان دونوں سے ہدایت لینا، قرآن اور اہل بیت سے نہیں۔ اب یہ جملہ کیوں کہا؟ تاکہ آپ متوجہ بھی ہو جائیں اور آپ کو دونوں کی حقیقت کا ادراک اور احساس بھی ہو جائے، توجہ۔ اور سرکار نے یہ بھی فرمایا اگلے جملے میں، لن یفترقا حتی یرد علی الحوض، یہ قرآن اور اہل بیت دونوں ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہی نہیں اور نہ جدا ہوں گے، یہ میں نے نہیں کہا، سرکار دو عالم نے کہا ہے، نہیں توجہ فرمائے، صلی علی محمد و آل محمد، یہ سید الانبیاء نے فرمایا ہے کہ یہ دونوں جدا نہیں ہوں گے۔ بھئی توجہ، ان دونوں میں تفریق نہیں اس کا کیا معنی؟ ان دونوں میں جدائی نہیں اس کا کیا معنی؟ اس کا معنی یہ ہے کہ جو عقیدہ قرآن دے گا اہل بیت کبھی اس کے مقابل نہیں آئیں گے، ورنہ تو جدائی ہو جائے گی۔ آپ متوجہ نہیں ہوئے؟ اگر قرآن کی آیت کچھ کہے اور کوئی معصوم سے روایت بیان کر کے کچھ کہے، اگر یہ روایت آیت قرآن سے ٹکرائے گی تو جدائی ہو جائے گی، یا تو اس آیت کی تعبیل کرو گے، اس کا معنی اس کا باطن قرآن سے موافق ہو، اگر کسی صورت موافق نہیں تو میں نہیں کہہ رہا، معصوم نے خود پیمانہ دیا، فرماتے ہیں ہماری کوئی حدیث پہنچے اور اگر قرآن سے موافق نہ ہو
تو کہا قرآن کی آیت نہ چھوڑنا یہ روایت چھوڑ دینا. کیوں؟ کہا ہم مقابل قرآن اور مخالف قرآن کہہ ہی نہیں سکتے ہیں. باواز بلند صلوات. ہم مقابل قرآن اور مخالف قرآن کہہ ہی نہیں سکتے. میں ایک معنی اور کیا کرتا ہوں. لَن يَفْتَرِقَا حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْلِ. اس کا ایک معنی یہ ہے کہ جو حقائق قرآن ہے وہ اہل بیت کے پاس ہیں. نہیں توجہ فرمائیے آپ نے. جتنے حقائق قرآن ہیں ظاہر یا باطن وہ سارا اہل بیت کے پاس ہے. کیوں؟ چونکہ اگر اہل بیت کے پاس نہ ہو قرآن کا کچھ حقائق اہل بیت کے پاس نہ ہو تو جو حقائق پاس نہیں ان میں جدائی ہو گئی. جدائی ہو گئی. جب جدائی ہو گئی تو سرکار نے فرمایا تھا جدا نہیں ہوں گے. تو بس ثابت ہوا قرآن میں جتنے حقائق ہیں اللہ نے ان حقائق کو آل محمد کے قلب میں بھی ویسے رکھا ہے جیسے قرآن میں رکھا ہے. ایسے ہی جیسے قرآن میں رکھا ویسے ان کے قلوب میں رکھا. لہذا حقائق قرآن، دلائل قرآن، مسائل قرآن، عقائد قرآن اگر لینا تو قرآن اور اہل بیت دونوں سے لینا. اور کسی آیت کے معنی میں بے توجہ رہے بات پہ، کسی آیت کے معنی میں اگر پہلے سب سے رجوع کرنا تو آل محمد سے کرنا. نہیں قرآن صرف محکمات پر ہوتا تو آپ بے نیاز ہو جاتے. میری بات پہ توجہ رہے. اگر قرآن صرف محکمات پہ مشتمل ہوتا تو آپ قرآن سے بے نیاز ہو سکتے تھے، اہل بیت سے بے نیاز ہو سکتے تھے. میری طرف متوجہ ہیں؟ اگر قرآن صرف محکمات پہ ہوتا مشتمل تو آپ اہل بیت سے کہہ سکتا تھا، کوئی دعویٰ کر سکتا تھا کہ قرآن کی آیات تو محکم ہیں، ہم اس پہ عقائد رکھنے میں اہل بیت کی طرف رجوع کیوں کریں؟ بے توجہ رہے. اللہ نے اسی قرآن میں محکمات کے ساتھ ساتھ متشابہات رکھے ہیں نا. متشابہات، متشابہات کیا ہیں؟ جو آپ ظاہر معنی سے سمجھ رہے ہیں وہ اللہ کا مقصود نہیں، وہ پروردگار کا منظور نہیں ہے. معصوم سے پوچھا صحابی نے کہ یا ابن رسول اللہ، یہ کلام مقدس میں محکم آیات کی تو سمجھ آتی ہے، یہ متشابہ اللہ نے کیوں رکھی؟ سوال تو تھا نا کہ انہیں سمجھنے کے لیے ظاہر آیات پہ تو ہم عمل نہیں کر سکتے، تو اس کا حقیقی معنی کیا ہے ہمیں تو پتا نہیں. چونکہ ید اللہ آیا، وجہ اللہ آیا، وہ اللہ کی طرف وجہ کی، ید کی نسبتیں ہیں، اعضاء جسم کی نسبتیں ہیں، تو ان اعضاء سے مراد اللہ کا ظاہر تھوڑا ہے. توجہ ہے؟ وہ ظاہری اعضاء تھوڑے مراد ہیں. چونکہ اگر ظاہری اعضاء مان لیں تو اللہ مجسم ہو جائے گا، مجسم ہو جائے تو محدود ہو جائے گا، مرکب ہو جائے گا. جو محدود ہو، مرکب ہو، محتاج ہو وہ خدا نہیں ہوتا. توجہ ہے؟ تو اب معصوم سے پوچھنے والے نے کہا بتائیں محکم آیات کی تو حقیقت سامنے ہے، یہ متشابہ آیات کا فلسفہ کیا ہے؟ لیں بھئی توجہ فرمائیں گے، معصوم کا کلام ہے. معصوم نے فرمایا اللہ نے کلام مقدس میں متشابہ اس لیے رکھے کہ قیامت تک تم ہمارے محتاج رہو. توجہ نہیں فرمائے یار، یہ متشابہ آیات کی ایک حقیقت یہ ہے. کیونکہ قرآن نے کہا ہے کہ ان کا علم یا اللہ کے پاس ہے یا راسخون فی العلم کے پاس ہے، تو کہا قیامت تک کے لیے متشابہ آیات رکھ کے تمہیں سمجھایا کہ تم قرآن فہمی میں ہمارے محتاج ہو. تو پھر مجھے کہنے دیں کہ متشابہ آیات بتا رہی ہیں کہ قرآن کافی نہیں ہے جب تک راسخون فی العلم کے ساتھ قرآن کو نہ لیا جائے. متشابہ آیات، یہ مقدمات جو بیان کر رہا ہوں آپ، یہ اکثریت جو کہ ماشاءاللہ مجلس میں نوجوانوں کی ہے، اس لیے بیان کر رہا ہوں، اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ ان حقائق کو سمجھنا ہے. آج ہمارے ممبر سے ایک انحراف کا ذریعہ، ایک سبب، وہ متشابہ آیات کی عوام پسند تفسیر ہے.
میں نے جملہ کہہ دیا ہے، ان متشابہ آیات کی عوام پسند تفسیر کی وجہ سے، یا بدل دوں، وہ آیات کے ظاہری معنی کو ظاہر میں مراد لے کر حقیقت مذہب اہل بیت کی نفی ہو رہی ہے۔ میری بات پہنچے گی ماشاءاللہ، چونکہ یہاں آنے والا مجمع اس مزاج کا ہوتا ہے کہ بات اتنی دقیق بھی ہو جائے۔ آل محمد کے مکتب کی نفی ہو رہی ہے، کیسے؟ مکتب آل محمد کا صرف امتیاز ہے کہ ہم توحید میں، توحید کے اعلیٰ ترین مراتب میں، جیسے صفات ثبوتیہ کے قائل ہیں ویسے صفات سلبیہ کے قائل ہیں۔ آپ نے توجہ نہیں فرمائی، صفات ثبوتیہ میں اللہ کے صفات ثابت کیے جاتے ہیں، اور سلبیہ میں کیا ہے؟ اللہ کی ذات سے ان کی نفی کی جاتی ہے۔ ان سلبی صفات میں ایک ہے، ہمارے عقیدے میں اللہ مجسم نہیں ہوتا۔ آپ نے میری بات پہ توجہ نہیں فرمائی، معذرت چاہتا ہوں، اس لہجے میں بات کر رہا ہوں کہ ہمارے عقیدے میں اللہ مجسم نہیں ہوتا، جسم میں نہیں آتا۔ اب جملہ کہہ دوں، ہمارے عقیدے میں اللہ مجسم نہیں ہوتا، اور جو مجسم ہو وہ اللہ نہیں ہوتا۔ آپ نے توجہ فرمائی ہے، ہمارے عقیدے میں خدا مجسم نہیں ہوتا، ہم اس کے کمال کے منافی سمجھتے ہیں، چونکہ جسم کے لیے کم از کم چند چیزوں کا ہونا ضروری ہے، وہ طول میں، حجم میں، زمان میں، مکان میں، اور مرکب ہے۔ میرے جسم کے اعضاء مرکب ہیں نا، تو یہ ترکیب میں اپنے اجزاء کے محتاج ہیں، مرکب ہوگا تو سمجھ میں آئے گا۔ اس چیز کو جو مرکب کی شکل میں علیحدہ کر دو تو ختم نہ وجود، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ مائک اور اس کے ساتھ یہ جو لگا، یہ دونوں ساتھ ہیں تو اس صورت میں ہیں نا، تو جب اسے جدا کر دو گے تو اس شکل میں رہیں گے؟ نہیں نا، تو انہیں اس شکل میں رہنے کے لیے اجزاء کو جڑا رہنا چاہیے، جڑا رہنے کے لیے یہ محتاج ہیں۔ توجہ نہیں فرمائی، اگر خدا مرکب ہو جائے تو محتاج ہو جائے گا، جس میں احتیاج آ جائے وہ خدا نہیں ہوتا۔ میری بات پہ توجہ ہے، میری بات پہ توجہ ہے یار، مشکل ترین باتیں آسان کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، مشکل ترین باتیں ہیں، اور یہ سمجھانے کی کیوں کوشش کر رہا ہوں؟ معذرت کے ساتھ، بس بیٹا، بس بیٹا بیٹھ جائیں، ذرا بچوں کو یار کنٹرول کریں، ان کا نعرہ عادتاً ہے، اب تو ماشاءاللہ سارے موجود ہیں اور یہاں تو نعروں کا وہ ماحول ہوتا بھی نہیں۔ ایک صلوات پڑھ لیں بلند آواز سے، متوجہ ہیں انشاءاللہ میری بات کی طرف، چونکہ اس کے بعد بھی مجلس ہے اور ٹائم میں ہی سمیٹ لیں گے انشاءاللہ گفتگو، تاکہ بات کا سلسلہ آگے بڑھتا رہے اسی طرح ترتیب سے۔ میں یہ جو باتیں کر رہا ہوں سلیس انداز میں کوشش کر رہے ہیں، کیوں؟ تاکہ عام نوجوانوں کو یا عام لوگوں تک، ظاہر ہے میڈیا کے ذریعے بھی آواز جاتی ہے، اب ہمیں اس تناظر میں بھی اپنی گفتگو کو دیکھنا ہوتا ہے کہ صرف آپ لوگ ہمارا متمع نظر نہیں ہیں۔ مثلا ابھی میں نے ملتان میں خمسہ پڑھا، وہ مجھے کالز آئیں، پورے پاکستان سے دوست احباب دیکھتے ہیں، وہ بارڈر سیالکوٹ، وہ رحیم یار خان سے، اس سے پتا چلا لوگ دیکھتے ہیں اور ان چیزوں کو سمجھتے ہیں، تو الحمدللہ اگر بات پہنچے تو اس تناظر میں وہ بھی حق کی بات پہنچ رہی ہے۔ تو صرف آپ کو مد نظر رکھ کے بات نہیں کر رہا، متمع نظر یہ ہے کہ بات وسیع تناظر میں جائے۔ یہ باتیں بنیادی ترین توحید کے بارے میں نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگوں نے عام حالات میں وہ نعرہ لگا دیا، لگایا نا بھائی، علی اللہ کا نعرہ لگ رہا ہے، ایسے ہی ہے نا، یہ آپ کے پنڈی میں ہی ایک مشرک دشمن اہل بیت پڑ گیا، ایسے ہی ہے نا بھائی، وہ کلپ آپ نے دیکھا ہے یا نہیں کہ وہ کہہ رہا ہے بسم اللہ خالق النور، اور وہ کہتا ہے کہ اللہ نور ہے اور حضرت عباس خالق نور ہیں۔ اب وہ لفظ خالق کہہ کے حضرت عباس کو اللہ کا خالق بنا رہا ہے اور لوگ نعرے لگا رہے ہیں، یہ کہاں پہنچ گئے؟ ہمیں ان پر اعتراض نہیں اگر وہ اپنا مذہب علیحدہ کر لیں، میں نے بات کہہ دی ہے، ہمیں اعتراض نہیں اگر اپنا مذہب الگ کر لیں، لیکن اگر شیعہ عنوان سے کوئی یہ کرے گا تو ممبر سے مخالفت کریں گے۔ نہیں، توجہ فرمائی، آپ نے اس کی مخالفت یہیں سے ہونی چاہیے، کیوں ہونی چاہیے؟ چونکہ وہ میرے مکتب و مذہب کے لیے توہین کا سبب بھی بن رہا ہے، سازش کا سبب بھی بن رہا ہے، لہذا ہمیں یہ آواز پوری جرات کے ساتھ اٹھانی ہے۔ کیوں؟ تاکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لوگ انہیں
عقیدہ شیعہ نہ سمجھیں۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں، ہر دور میں ایسے لوگ پیدا ہوئے، لیکن ہر دور میں انہیں شکست ہوئی۔ کیوں ہوئی؟ چونکہ ائمہ نے ان کی تردید خود کر دی۔ میری بات پہ توجہ ہے۔ آج غیبت امام زمان میں ہم سب کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی ہیں۔ اور یاد رکھے میری بات، توجہ فرمائیں گے، آخری جملے کہہ رہا ہوں، اگر عقیدہ توحید کی اصالت، اساس، بنیاد نہ بچی تو نہ کربلا ہے نہ غدیر ہے۔ آپ نے توجہ ہی نہیں فرمائی۔ کل وضاحت کر دوں گا کہ تمام عقائد اسلام کی اساس اور بنیاد توحید ہے۔ اگر توحید نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ ایسی نہیں کہہ رہا، آسان لفظوں میں جلدی جلدی بات کروں تاکہ آپ کے وہ ذہن میں کنفیوژن نہ رہ جائے، اس لیے جلدی جلدی کر رہا ہوں۔ مثلا اصول دین میں توحید ہے، عدل، نبوت، امامت، قیامت، چار اصول دین ہیں نا یار، بول کے بتائیں۔ عدل، عدل تو عادل کسے ثابت کرتے ہو؟ ماشاءاللہ، خدا کو۔ تو جس خدا کو عادل ثابت کرنا ہے پہلے اسے ماننا ہے نا۔ تو عدل پر ایمان تب فائدہ دے گا جب پہلے اسے مانو جسے عادل مان رہے ہو، ایسے ہی ہے نا۔ آپ تیسرا اصول دین نبوت، میں جلدی جلدی بات کر رہا ہوں، توجہ فرمائیں گے۔ نبوت کہتے کسی ہیں؟ نبی کہتے اسے ہیں جو پیغام لے۔ بھائی پیغام دینے والا پہلے ہوتا ہے یا پیغام لینے والا؟ دینے والا۔ بس نبوت پر اسے ہی ایمان فائدہ دے گا جو پہلے اسے مانے جس نے اسے نبی بنایا ہے۔ اسی لیے کسی نبی نے اپنے معجزات دکھانے کے بعد اپنا کلمہ پہلے نہیں پڑھوایا، معجزے یہ دکھا رہا تھا، کلمہ اس کا پڑھا رہا ہے۔ کیوں پڑھوا رہا ہے؟ جبکہ سامنے اعجاز تو اس نبی کا آ رہا ہے، کمال تو اس نبی کا آ رہا ہے، یہی اس کے اللہ کے بنائے ہونے کی دلیل ہے۔ جب ادھر اعجاز سامنے آیا، کمال سامنے آیا، لوگوں نے اسے ماننا چاہا، اس نے کہا نہیں، مجھے، مجھ سے پہلے اسے مانو۔ کیوں؟ کہا مجھے جو دیا ہے اس نے دیا ہے۔ توجہ ہے میری بات پہ؟ متوجہ ہے میری بات پہ؟ یہ میرے سارے کمالات کی بازگشت اس کی طرف ہے۔ اسی لیے ہر نبی کا کلمہ لا الہ الا اللہ، ایسے ہی ہے۔ چلیں چوتھا اصول دین، امامت۔ تو امامت کے بارے میں تو الحمدللہ دو اشرے پڑھ چکا ہوں کہ امامت کا معنی ہی رہبری ہے، اور رہبر کہتے ہی اسے ہیں جو منزل تک پہنچائے۔ وہ منزل جو امام کے پیچھے نظر ہے وہ کیا ہے؟ نہیں توجہ فرما رہے ہیں؟ وہ منزل جو امام کے پیچھے نظر ہے وہ کیا ہے؟ خدا ہے۔ نہیں توجہ؟ امام وہ نقطہ وصل ہے جو بندوں کو خدا سے ملاتا ہے۔ اب جملہ کہوں، امامت و ولایت کا مقصد خدا سے توڑنا نہیں، خدا سے جوڑنا ہے۔ آپ متوجہ ہیں؟ لہذا جہاں ولایت کے نام پر خدا سے توڑا جا رہا ہو، مان لینا اور سمجھ لینا یہ توحید اللہ کی نہیں، ولایت اللہ کی نہیں۔ اگر اللہ کے بنائے ولی کو مانتے تو کیسے ہو سکتا ہے کوئی ولی کو مانے اور اسے نہ مانے؟ ہم تو پڑھتے ہی ہیں علیون، اور میں اکثر یہ عرض کر چکا کہ یہ اتنا حسین جملہ ہے علیون ولی اللہ، کہ آپ نے مولا علی کے سارے کمالات میں اس کمال کا ذکر کیا۔ کیا کمال کا؟ علیون ولی اللہ، وہ علی جو اللہ کے۔ آپ جانتے ہیں نا، جب کسی کی طرف نسبت دی جاتی ہے نا، تو جس کی طرف نسبت ہوتی ہے وہ پہلے ہوتا ہے، جس کی طرف۔ مثلا آپ نے مجھ سے پوچھا جی آپ کے اساتذہ کون ہیں، تو میں نے ان کا نام لیا، تو وہ وجودی طور پر، رتبے کے طور پر بھی مجھ سے پہلے ہیں نا علم میں، میں علم لینے والا ہوں نا، وہ دینے والے، تو پہلے انہیں فرض کرو گے نا، پھر میرے ساتھ نسبت ہے نا۔ تو آپ کیا پڑھتے ہیں؟ علیون، علی ولی ہیں کس کے؟ تو اللہ کی طرف نسبت دے رہے ہو نا، علی کی ولایت کی۔ تو جس اللہ کی طرف نسبت دے رہے ہو، جب تک اس اللہ کو ویسے نہ مانو جیسے علی چاہتے ہیں، نہ علی کا فائدہ نہ ولی کا فائدہ۔ توجہ نہیں ہے میری بات میں؟ متوجہ ہیں؟ متوجہ ہیں انشاءاللہ میری بات پہ؟ اس علی یا آئے
اس علی ولی اللہ اس کلمے میں توحید پوشیدہ ہے. اور الحمدللہ میں اب ایک جملہ کہہ کے مجلس آج کی ختم کر رہا ہوں. وہ گھڑی پہ میری نظر ہے, حالانکہ باتیں بہت ہیں لیکن الحمدللہ پانچ دن ہیں آپ کے پاس اور میرے پاس بھی, انشاءاللہ اس میں بات ہوگی کل ٹھیک 7:30 انشاءاللہ, چونکہ اس کے بعد بھی ایک مجلس ہے جو عرض کرنا چاہتا ہوں. علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ و خلیفتہ بلا, دیکھیں یہ ترتیب کیسی ہے. پہلے علی کے ساتھ اللہ کا تذکرہ مولا کے ساتھ, پھر امیر المومنین کا تذکرہ نہیں ہے لیکن وسیع رسول اللہ رسول اللہ کا تذکرہ, یعنی مولا علی کے ساتھ اللہ کا تذکرہ بھی ہے رسول اللہ کا تذکرہ بھی ہے. بس بھائی علی کہتے ہی اسے ہیں جو نہ خدا سے جدا کرے نہ مصطفیٰ سے جدا کرے. علی کہتے ہی اسے ہیں جو نہ خدا سے جدا کرے نہ مصطفیٰ سے جدا کرے. آپ نے یہی پڑھا نا, علی ولی اللہ ہے وسیع رسول اللہ ہے و خلیفتہ بلا فصل, بلا فصل خلیفے ہیں. یہ اس تینوں جز میں نا تینوں کی نفی ہے, یعنی تینوں عقائد کی. علی ولی اللہ کے ساتھ نصیریت کی نفی ہے, وسیع رسول اللہ کے ساتھ ان کی نفی ہے جو وسیع رسول نہیں مانتے, اور خلیفتہ بلا فصل کے ساتھ ان کی نفی ہے جو فصل کے ساتھ مان رہے ہیں. توجہ ہے. تو جو علی میں اور علی میں اور رسول میں فصل کا قائل ہو وہ مقصر ہے, جو علی اللہ کا قائل ہو وہ غالی ہے, اور جو علی ان ولی اللہ کے ساتھ خلیفتہ بلا فصل دونوں کو مانے وہی شیعہ ہے. میری بات توجہ ہے. آسان لفظوں میں وہی شیعہ ہے, وہی شیعہ ہے جو مولا علی کو اللہ کا ولی مانے, رسول کا وسیع مانے, مصطفیٰ کا بلا فصل خلیفہ مانے. ہاں ہمیں یہی نگاہ توحیدی کو علی کی نگاہ سے دیکھنا ہے, امیر المومنین کی نگاہ سے دیکھنا, اور انشاءاللہ کوشش کریں گے آسان لفظوں میں سورہ توحید کے پس منظر میں آپ کے سامنے قرآنی عقیدہ توحید پیش کیا جائے, اور پھر معصوم کے کلام سے مدد لے کے توحید کا وہ نظریہ جو شیعہ نظریہ ہے, شیعہ نقطہ نظر ہے, مکتب آل محمد کا نقطہ نظر ہے. ہمیں فخر ہے کہ جیسا عقیدہ توحید پاک و پاکیزہ اور اللہ کے شایان شان ہمارا ہے, کسی کا نہیں, کسی کا نہیں, برملا کہہ رہا ہوں. اب میں وہ روایات انشاءاللہ اشارہ کروں گا, پڑھوں گا تو نہیں کہ جس میں ادھر عقیدہ توحید دیکھ لینا ادھر دیکھ لینا, ادھر دیکھ لینا اور ادھر دیکھ لینا, خدا کے بارے میں ادھر نقطہ نظر کیا ہے ادھر کیا ہے, عظمت پروردگار ادھر کیا ہے اور ادھر کیا ہے. اب ہمارے پاس تو اس سے بڑا ایک ہی فخر کے لیے کافی ہے, ایک ہی دلیل کافی ہے, اور اس دلیل کے میں اکثر اشارہ کرتا ہوں. دنیا کے پاس عقیدہ توحید کے لیے ہے کیا؟ چلو ہمارے پاس نہج البلاغہ ہے, اور جو نہج البلاغہ کو مولا علی کا کلام نہیں مانتے انہیں بھی چیلنج ہے, اگر یہ مولا کا کلام نہیں تو اس جیسا ہی لے آؤ. توجہ نہیں فرمائی بھائی, اس جیسا ہی لے آؤ. آپ تو کہتے ہیں مولا علی کا کلام نہیں سید رضی نے خود لکھا, تو اگر آپ کے عقیدے میں سید رضی نے لکھا ہے پھر اس جیسا ہی لے آؤ. تو اگر تم سید رضی کے کلام جیسا نہ لا سکے تو سید رضی کے امام جیسا کیسے لاؤ گے؟ اب ہمارے پاس تو یہ ہے, دنیا کے پاس نہ ہی یہ علمی ذخیرہ ہے نہ اس طرح کے حقائق اور معارف توحیدی ہیں, نہیں ہیں, خدا کی قسم نہیں ہے. اتنا عظیم عقیدہ توحید رکھنے والے مکتب کے بارے میں کچھ لوگ اپنی جہالت اور کچھ لوگ سازش کے تحت مکتب آل محمد کے چہرے کو, روشن اور منور چہرے کو مخدوش کرنا چاہتے ہیں, اور ان کے مقابلے کے لیے بیداری اور ہوشیاری کی ضرورت ہے. عوام پسند نہ بنے, عوام پسندی عوام زدگی کبھی حقائق کی طرف نہیں جانے دیتی. عوام کے طرف رجوع کرو گے تو کبھی حقیقت تک نہیں پہنچیں گے. اب میں معذرت چاہتا ہوں, بات سمیٹنا پڑے گی چونکہ وقت نہیں اتنا. میں نے عرض کیا تھا کہ ایک روایت کے مطابق اس امام کی شہادت سے منسوب شب ہے, معذرت چاہتا ہوں کچھ نہ کہہ سکا چونکہ وہ بات اس تناظر میں آ گئی.
کل انشاءاللہ امام کا ذکر بھی آئے گا اور ہم عقیدہ توحید میں ہی امام کے خطبات سے انشاءاللہ کچھ نہ کچھ عرض کریں گے اگر اس موضوع سے مربوط ہوا. لیکن دوستو جس امام کی شہادت کی شب ہے, آپ جب زیارت پڑھیں گے نا ابھی مجلس ختم ہونے کے بعد, تو اس امام کی زیارت بھی پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکا یا غریب الغربا, یا غریب الغربا. یہ جو غریب الغربا کہہ رہے ہیں نا امام کو, اس غریب کا معنی وہ اردو والا نہیں, عربی والا ہے. غریب بمعنی تنہا, نہیں توجہ ہوگی, تنہا. اور غریب الغربا یعنی تنہا ترین, تنہا ترین. اتنا تنہا امام, اتنا تنہا امام لیں اس سے بڑا جملہ مصیبت کا نہیں. اتنا تنہا امام کہ وطن سے بھی دور اور اپنوں سے بھی دور. مجھے یاد ہے کہ میں جب ایران میں تھے, ہم تو مشہد زیارت کے لیے آتے تھے, تو وہاں مولانا شبیر ہندی مرحوم ہوتے تھے, وہ شیخ حرے عاملی بیسمنٹ میں مجلس پڑھتے تھے. تو امام رضا علیہ السلام کی مجلس پڑھتے ہوئے ایک دفعہ جملہ کہا, طالب علم تھے اکثر, کہنے لگے امام کو غریب الغربا کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں اس لیے, امام حسین کا یہ لقب نہیں ہے غریب الغربا, اور اس امام کا لقب ہے. تو کہتے ہیں وجہ یہ ہے امام حسین وطن سے دور تھے, اپنوں سے نہیں. نہیں توجہ, اپنے تو پاس تھے نا, لیکن کہتے ہیں یہ امام اپنوں سے بھی دور تھے وطن سے بھی دور تھے. اب میں جملہ جو کہہ رہا ہوں عام آمادہ ہیں, اس لیے جانتے ہیں امام رضا علیہ السلام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے فرزند, امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی 37 اولادیں لکھی گئی, آپ نے توجہ نہیں کی. جس کی 37 اولادیں اس کا جنازہ پلے بغداد پہ. میں نے یہی دیکھا ہے, یہی دیکھا ہے ماشاءاللہ. اسلام آباد میں لوگ خوشحال بھی ہیں, اکثر لوگ کال کرتے ہیں قبلہ سوئم کی مجلس سے پڑھ دیں گے, تو پھر بعض اوقات میں پوچھ لیتا ہوں کون وفات ہوئی کون, تو وہ بتاتے ہیں. اور بعض اوقات جاننے والے ہوتے ہیں, تدفین ہو گئی؟ نہیں قبلہ. کیوں؟ آپ سوئم کی مجلس کی پہلے دعوت دے رہے ہیں, تدفین ہوئی نہیں. کہتے ہیں ان کا بیٹا انگلینڈ سے آ رہا ہے, کینیڈا سے آ رہا ہے, دبئی سے آ رہا ہے. انہوں نے کال کیا کہ جب تک میں نہ آ جاؤں میرے باپ کو دفن نہ کرنا. تو میں آپ سب سے جو جملہ کہنا چاہتا تھا آپ متوجہ ہو گئے. آج کا ایک بیٹا ہو نا اکلوتا, اور وہ ہزاروں میل دور ہو, تو اس کی خواہش ہوتی ہے کہ باپ چاہے بڑھاپے میں چلا جائے, کم از کم باپ کا مجھ پہ یہ حق تو ہے نا کہ اس کو اپنے ہاتھوں سے کفن اور دفن کروں. ایسا ہی ہے نا, خدا کی قسم کائنات میں یہ آل محمد کا گھرانہ ہے. میں نے جملہ کہہ رہا ہوں, یہ آل محمد کے گھرانے کی مظلومیت ہے. کیا مظلومیت؟ ابھی عرض کیا نا, ساتویں امام کے 37 اولادیں اور جنازہ پھولے بغداد پہ. تو اب ایسے جملہ پلٹ دوں نا, آٹھویں امام کے 36 بہن بھائی اور وقت شہادت پاس کوئی نہیں. اب مظلومیت دونوں باپ بیٹا کی سمجھیں, اور اگر ان باپ بیٹے کی مظلومیت ذہن میں آ جائے, میری بات پہ توجہ فرمائیں گے. میں ربط مصائب بھی دے رہا ہوں, تابوت بھی آنا ہے. ایک جملہ تابوت کا کہنا ہے, لیکن درمیان میں 40 کے دن ہیں نا, تو ان کے ایام تو نہیں ہم نے بھولنے. ایک جملہ کہہ رہا ہوں مصیبت کا ربط دینے کے لیے, دہرا رہا ہوں, باپ کا جنازہ پلے بغداد پہ اور بیٹا تنہائی میں, دونوں زہر سے شہید ہوئے, اور دونوں جب تڑپ رہے تھے کوئی بیٹا پاس نہیں تھا, ادھر بھائی پاس نہیں تھا. میری بات پہ توجہ ہو گئی؟ لیکن میں پھر بھی کہوں گا, میرے ساتویں امام, میرے آٹھویں امام, آپ کی بڑی مظلومیت ہے. آپ کی اولاد آپ کے پاس نہیں تھی, مولا امام رضا آپ کا کوئی بھائی اور بہن پاس نہیں تھا, لیکن حسین کی مظلومیت اسی لیے بلند ہے, پاس ہوتے ہوئے نہ بہن قتل ہوتے ہوئے بچا سکی اور نہ بیٹا دفن کر سکا. اجرکم من اللہ. ہاں اب سمجھو امام سجاد کی مظلومیت کتنی بلند ہے.
بتاؤں کتنی بلند ہے امام کی مظلومیت اتنی ہے کہ جب 11 محرم کو لٹا ہوا قافلہ ان ملعونوں نے گزارا ہے نا ان لاشوں کے درمیان گزارا روایت کے جملے ہیں کہ میری آقا زادی نے ناکا پر بھائی کا لاشا دیکھا نہیں اب میں لفظ لاشا کہہ رہا ہوں بتاؤں کس حال میں دیکھا ایک پتھروں کا ڈھیر ہے اور میری آقا زادی نے ایک دفعہ سید الساجدین کو مخاطب ہوئی کہا بیٹا ذرا بتاؤ میرا بھیا کہاں ہے اب مجھ سے پوچھو نا کبھی بہنیں بھائی کا لاشا بھولتی ہیں تو پھر آقا زادی پوچھ کیوں رہی تھی علماء کہتے ہیں کہ ہر میت پہچانی جاتی ہے سر کے ساتھ ہائے بتول کے بیٹے کا سار اس حال میں زینب نے دیکھا ہاں عزاداروں اب ایک جملہ امام کا ذکر بھی ہو جائے گا اور مصیبت بھی تمام ہو جائے گی جس امام کے حوالے سے تابوت آئے گا میرے آٹھویں امام کی ایک روایت ہے اور روایت کا پس منظر بھی بتا دیتا ہوں امام کا صحابی ہے ابن شبیب نام لکھا ہے کہتا ہے کہ جب امام کو ولی عہدی ملی میں دور سے امام کی زیارت کو چلا کسی دوسرے شہر سے کہتے ہیں سفر کر رہا ہوں مجھے معلوم نہیں کہ محرم ہو گیا کہتے ہیں جب امام کی خدمت میں پہنچا امام سیاہ پوش تھے میں نے کہا مولا ولی عہدی میں سیاہ لباس کہنے لگے تجھے پتہ نہیں آج یکم محرم ہے بس منقلب ہو گیا مولا مجھے سفر میں احساس نہ ہوا اب سنیں گے میرے آٹھویں امام نے کہا اگر رونا ہے تو میرے دادا حسین پہ رونا بس دوستو میں آپ کی زحمت ختم کر رہا ہوں اگر رونا تو میرے دادا حسین پہ رونا اب پوچھنے والے نے کہا مولا آپ کے بابا پر کوئی کم ظلم ہوا اشارہ اسی طرف تھا آپ کے اباؤ اجداد پہ کم ظلم ہوا اب سننا امام کے لفظ کہا ہاں بڑا ظلم ہوا لیکن حسین کے دن جیسا کوئی دن نہ آیا آپ متوجہ ہیں میری باتوں کی طرف کہا حسین کی مصیبت جیسا کوئی دن نہ آیا مولا بتائیں گے وہ کون سی مصیبت ہے آپ کے دادا حسین کی جو آپ کو بار بار رلاتی ہے ہاں اب امام نے کہا میرا دادا حسین زبہا کما زبہا القبش کہا میرا دادا حسین ایسے ذبح ہوئے جیسے گوسفند کو ذبح کیا جاتا ہے بس دوستو جب ایسی مجلس میں ایسا ذکر ہو تو روایات ہیں یا روئیں یا رونے کی شکل بنا لیں تاکہ آپ کی وابستگی مظلوم سے رہے میں آخری جملہ کہہ رہا ہوں یہ کسی دوست نے ابھی چند دن پہلے ایک ویڈیو بھیجی ہے ایک ایرانی خطیب ہیں کہہ رہے ہیں قبش ہر بھیڑی یا ہر بھیڑ اور جانور کو نہیں کہتے ہر گوسفند کو نہیں کہتے کہتے ہیں عربوں میں وہ بھیڑ یا وہ گوسفند جو پالتے تھے اور جب اسے مارنا چاہتے تھے نا تو کہتے ہیں عالم جہلیت میں چند قبیلے مل جاتے تھے خود سوار ہو جاتے درمیان میں اس جانور کو رکھ لیتے اور چاروں طرف سے حملہ کرتے ہاں امام کی تشبیہ میں یہ ظلم بیان ہو رہا ہے کہا عرب کی یہ رسام جو جانوروں پہ ہوتی تھی جو گوسفند پہ ہوتی تھی ہاں کلمہ گو نے میرے دادا حسین پر کسی نے تیر مارا کسی نے تلوار ماری جسے کچھ نہ ملا وہ خاک پھینکتا رہا پتھر مارتا رہا اور ایک صدا گونج رہی تھی میرے بھائی کو ذبح کر لو لیکن ایک گھونٹ پانی پلا دو بس عزاداروں آخری جملے کہہ رہا ہوں میرے امام کو زہر ملی آٹھویں امام کو زہر مل گئی نا ہر سمہ کہتے ہیں میں امام کے پاس آیا امام تڑپ رہے تھے امام نے کہا مجھے زہر مل گئی ہے میرے قریب نہ آنا مجھے زہر دینے والا مامون ہے بس آخری جملے سارا مصائب چھوڑ رہا ہوں امام کی شہادت ہوئی اور مامون قاتل امام تھا لیکن شہر میں اعلان کروایا آؤ امام کے جنازے میں شریک ہو جاؤ کہتے ہیں سب سے آگے آگے یہ ملعون خود تھا
آپ نے توجہ نہیں کی. میں کہتا ہوں مولا رضا آپ کی مظلومیت, آپ پردیس میں زہر سے شہید ہو گئے لیکن قاتل قتل کر کے قتل چھپا رہا ہے. ہاں وہ آپ کے قتل کو لوگوں کے سامنے نہیں لا رہا. ہاں حسین تیری مظلومیت سب سے الگ ہے, قاتل قتل بھی کرتے رہے اور فخر بھی کرتے رہے, ماتم حسین.